الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من حمزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: سيكون في آخر الزمان خسف وقذف ومسخ. قيل: ومتى ذلك يا رسول الله؟ قال: إذا زهرت المعازف والقينات واستحلت الخمر. أما بعد، مختصر في حمد الثناء کے بعد، اشراط الساعة سے متعلق جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث کی روشنی میں کچھ فرمان زیر بحث رہے ہیں. اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ایک روایت آپ کے سامنے معجم طبرانی کی رکھی ہے، جس کو مجمع الزوائد میں کتاب الفتن کے اندر جناب سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے تعبیر کیا گیا ہے. صحابی رسول سہل بن سعد رضی اللہ عنہ کہتے ہیں: ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: سیکون فی آخر الزمان، ان قریب آخری زمانے میں تین موٹی موٹی چیزیں ہوں گی. نمبر ایک، خصف، زمین میں خصف ہوگا، زمین دھنسنے لگے گی، جگہ جگہ واقعات ہوں گے کہ بلڈنگیں گر جائیں گی، عمارتیں منہدم ہو جائیں گی،
اور زمین اپنی برداشت کو ختم کر دے، وقذف، اور دوسری بڑی چیز یہ ہوگی کہ قذف ہو، ومسخ، اور تیسری چیز یہ ہوگی کہ لوگوں کو مسخ کر دیا جائے. اب یہ تین موٹی موٹی علامتیں فرمائیں کہ خسف ہوگا، قذف ہوگا اور مسخ ہوگا. کب ہوگا؟ سوال کیا گیا، متى ذلك یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول یہ کب ہوگا؟ فرمایا اذا ظهرت المعازف، یہ جب ہوگا جب گانے بجانے کے آلات عام ہو جائیں گے، کوئی گفتگو بغیر ساز کے لوگوں کی توجہ کا باعث نہ ہوگی. ہر جگہ ساز اور سرور چاہیے، جو لوگ ساز کا استعمال کریں گے، گانے بجانے کے آلات کا استعمال کریں گے، وہ توجہ کے مرکوز رہیں گے. جو ان کی حیت، ان کی کیفیت اختیار کریں گے، وہ توجہ کا مرکوز رہیں گے. اور جو اس سیرت اور اس حیت کو چھوڑ دیں گے، ان کو کوئی سننے والا بھی نہیں ہوگا. تو حقیقت میں بھی گانا بجانا عام ہوگا، اس کا اسلوب بھی عام ہوگا، اس کے آلات بھی عام ہوں گے، اور اس انداز کو بھی اختیار کیا جانے لگے. پھر والقینات، گانے بجانے والی عورتیں لوگوں کے سامنے پیش کی جائیں گی، لوگ ان قبیح خواتین کو اچھا سمجھیں گے، ان کے کنسرٹس کروائیں گے، ان کو مدعو کیا جائے گا، بھاری بھرکم رقم خرچ کی جائے گی، اور ٹرینڈ آف فیشن بن جائے گا کہ جتنی بے ہنگم برہنہ عورت گانے والی اپنی بے ہنگامی کا اظہار کرے گی، اتنا وہ ٹاپ ٹرینڈ میں جائے گی. لوگ اسی کی باتیں کریں گے، اسی کو پسند کریں گے، اسی کی طرف چلیں گے، یہاں تک کہ لوگوں کی توجہ کو مرکوز کرنے کے لیے گانے بجانے والی برہنہ خواتین کو لا کر کے کھڑا کر دیا جائے گا. وَسْتُحِلَّتِ الْخَمْرِ، اور شراب کو نام بدل بدل کے پیا جائے گا، الٹی سیدھی باتیں کی جائیں گی، کہیں گے یہ الکحالک ہے، یہ نان الکحالک ہے، یہ شیڈی ہے، یہ نان شیڈی ہے، اس میں جھاگ بن رہا ہے، اس میں جھاگ نہیں بن رہا ہے، یہ فلاں چیز کی بنی ہوئی ہے، یہ فلاں چیز کی بنی ہوئی ہے، اس میں وہ صفت نہیں، اس میں وہ صفت نہیں. تو ہر وہ شے جو خامر العقل ہو، عقل کو ڈھانپنے والی ہو، اس کو طرح طرح سے پیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ یہ کوئی حرام تھوڑی ہے، یہ تو حلال ہے، مناظرہ کر لو. اس طرح سے حرام مشروبات کو عام کر دیا جائے گا. امام ابن ماجہ قزوینی رحمہ اللہ ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک حدیث روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیشربن الناس من امتی الخمر، ضرور ضرور میری امت کے لوگ نشہ آور مشروب پینا شروع کریں گے، خواب وہ کسی بھی صورت میں ہو، چاہے وہ لکوڈ کی صورت میں ہو، چاہے وہ ٹھوس صورت میں ہو، چاہے وہ سکڑی بھی صورت ہو، چاہے وہ پھیلی بھی صورت ہو، نشہ آور شے ہوگی، اس کو پینے پلانے کا اہتمام ضرور و ضرور لوگ کریں گے میری امت میں. اور پھر کیا ہوگا، جب ان کو کہا جائے گا تو یسمونہا بغیر اسمہا، وہ اس کا نام بدل دیں گے، کہیں گے حرام تو شراب ہے نا، یہ شراب توڑی ہے، یہ تو فلاں شے ہے، یہ تو فلاں چیز ہے، یہ تو فلاں ہے، یہ کہاں حرام. یعذفوا علی رؤوسہم بالمعازف، اور ان کی سرپرستی میں جب وہ نشہ آور مشروب کو پینا شروع کریں گے، تو ان امت کی
اختتامی لوگوں کی سرپرستی میں ہو گئی ہے کہ علی رؤوسہم بالمعازف ان کی سرپرستیوں میں گانے بجانے کی محفلوں کو عام کیا جائے. پہلے یہ حرام کہتے تھے, اب یہ حلال کہیں گے. پہلے یہ اس کی تردید کرتے تھے, اب یہ اس کو موجودہ وقت کی ضرورت قرار دے دیں گے. پہلے یہ اس سے بچنے کے خواہاں ہوتے تھے, اب یہ اس کا اہتمام کرنا اپنا ذوق شوق اور ٹرینڈ سمجھیں گے اور اپنی بات کو ٹرینڈنگ فگر میں لے جانے کے لیے یہ کیا کریں گے کہ اپنی زیر کفالت, اپنی زیر سرپرستی, اپنی نگرانی میں گانے بجانے کے کنسرٹس عام کریں. والمغنیات, اور گانے بجانے والیوں کو باقاعدہ مدعو کیا جائے گا اس امت کے لوگوں کی سرپرستی میں جو بظاہر اپنے آپ کو مذہبی کہیں گے, بظاہر اپنے آپ کو مسلمان کہیں گے, بظاہر اپنے آپ کو محمدی کہیں گے, بظاہر اپنے آپ کو نیکوکار کہیں گے, تو وہ مختلف مشروبات یا مختلف اشیاء کو پینا بھی شروع کریں گے نام بدل بدل کے, آلات کو بھی جائز قرار دیں گے اور اپنی سرپرستی میں اپنے حلال مال کو خرچ کر کے گانے بجانے والیوں کو مدعو بھی کریں گے. تو جب اس طرح کا معاملہ ہو جائے تو لوگ تیار رہیں کہ یخسف اللہ بہم الارض, اللہ ایسے لوگوں کو زمین میں دھنسانا شروع کرے گا. ویجعل منہم القردۃ والخنازیر, اور قذف کرے گا. قذف کیا ہے کہ اللہ ان کی شکلوں کو خنزیر اور ذلیل بندروں کی شکلوں سے تبدیل کرنا شروع کر دے گا. ہوں گے انسان, شکلیں بدلنے لگے گی, حرکتیں جب چوپاؤں والی ہوں گی تو اللہ تعالیٰ شکلیں بھی چوپاؤں والی بنا دے گا اور اللہ رب العالمین ان کی پکڑ کرے گا. اسی لیے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ صحیح سند کے ساتھ حدیث کو ذکر کرتے ہیں کہ جناب عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, ان اللہ لا يحب فحش والتفاحش, اللہ سبحانہ وتعالی بے حیائی کی باتوں کو, فحش گوئی کی باتوں کو بالکل پسند نہیں کرتا. آپ دیکھیے آج ٹرینڈ ہے, اگر کسی کو دبانا ہو تو آپ اس کو گالی دیجئے, جتنی بڑی گالی دینے والا ہے لوگ اس کے سامنے چپ رہتے ہیں. پیار محبت سے بات کرے تو وہ سر پہ بیٹھ جاتے, کہتے ہیں اس میں کیا برائی ہے. برائی ہے, فحاشی اللہ کو ناپسندیدہ ہے. اسی لیے اللہ نے خود کبھی فحاشی نہیں فرمائی, اللہ نے کسی نبی سے فحاشی نہیں کروائی اور فحاشی پر بینڈ لگا کے رکھا. تو ہم کیسے اپنی زبانوں سے فحش گفتگو کر سکتے ہیں. او یبغض الفاحشہ والمتفاحشہ, یا یوں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فحش گو سے اور فحش گوئی رکھنے والوں سے بغض فرماتا ہے, نفرت فرماتا ہے. حتی یظہر الفحش والتفاحش, یہاں تک کہ وہ فحاشی اور بے حیائی کے کاموں کو ظاہر کرنے والے بن جائیں. وقطیعۃ الرحم, اور قطع تعلقی کرنے والے بن جائیں. وسوء المجاورتی, اور ہمساؤں سے برا سلوک کرنے والے بن جائیں. وحتی یعتمن الخائن ویخون الامین, یہاں تک کہ خائن کو امانت دار اور امانت دار کو خائن کہا جانے لگے تو یاد رکھنا اب قیامت آنے سے نہیں رکے. قیامت تو آئے گی, اشرات تو آئیں گی, علامتیں تو آئیں گی, لیکن جو مملکت کا سکون ہے, جو رزق کی فراوانی ہے, جو حلال آمدنی کے ذرائع ہیں, اللہ سب کو بینڈ کر دے. آپ کے پاس سہولتیں ختم کر دی جائیں گی, آپ کے پاس اللہ کی نصرتوں کو ختم کر دیا جائے گا, ہر چیز کو بند کر دیا جائے گا, یہاں تک کہ انسان کے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا. اسی لیے اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, مسند امام احمد کی صحیح درجے کی روایت, لا تقوم الساعة حتى تظهر الفتن, قیامت تو اس وقت تک واقعی نہیں ہوگی جب تک آزمائشوں کو نہ توڑ دیا جائے. ویکثر الکذب, اور جھوٹ کو عام نہ کیا جائے. جتنا بڑا جھوٹا ہوگا, جتنا زیادہ جھوٹ پھیلائے گا
اتنے ہی لوگ اس کی حمایت و نصرت میں آئیں گے. وَيَتَقَارَبُ الْأَسْوَاقُ وَيَتَقَارَبُ الزَّمَانُ, بازار بھی قریب قریب ہوں گے اور وقت کو سمیٹ دیا جائے گا, تیزی کے ساتھ وقت گزرنے لگے گا. وَيُقْتَلُ الْحَرَجُ, قتل و غارت گری عام ہوگی, مارنا ایک ہوتا مریں گے دس بیس تیس چالیس پچاس. لوگ اتنے یوز ٹو ہو جائیں گے کہ کسی کے قتل کی بات سن کے کہیں گے کیا ہوا, مرنا تھا مر گیا بس, کسی کے کان پہ جو نہیں دیں گے. حرج کا معنی یہ ہے کہ اس قدر قتل عام ہو جائے گا کہ لوگ قتل کو قتل سمجھنا ہی چھوڑ دیں گے, اس کو برا جاننا ہی چھوڑ دیں گے, اس کی دہشت سے دہشت زدہ ہونا چھوڑ دیں گے, کہیں گے کیا ہوا, لوگ روزانہ مرتے ہیں یہ بھی مر گیا, ابے بھائی سو مرتے ہیں آج تو دس مرے. اس طرح لوگ اتنی دہشت ناک چیز کو عام اور ارزاں سمجھنے لگے, ان کی نظر میں قتل کی کوئی حیثیت نہیں ہو. اور اتنا انتشار کا عالم ہوگا کہ امام مسلم رحمہ اللہ ذکر کرتے ہیں جناب ابو ہریرہ کی لائی ہوئی حدیث کو, اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا, یوم لا یدر القاتل فیما قتل ولا المقتول فیما قتل, قتل کرنے والا قتل کر رہا ہوگا اس کو نہیں پتا ہوگا کہ میں کیوں مار رہا ہوں, مقتول قتل ہو رہے ہوں گے ان کو نہیں پتا ہوگا کہ مجھے کیوں قتل کیا جا رہا ہے, بس قتل ہی قتل ہوگا, بات بات میں قتل و غارت گری ہوگی, لوگ دیکھیں گے اندیکھا کر دیں گے, سنیں گے انسنا کر دیں گے اور کہیں گے کہ ٹھیک ہے دنیا میں آیا تھا مر گیا بس بات ختم. جب اس طرح کے معاملات ہونے لگے تو قیامت کا انتظار کر. یہ سب کچھ اس لیے ہوگا کہ امام ترمذی رحمہ اللہ صحیح درجے کی حدیث لاتے ہیں جناب حسن رضی اللہ عنہ سے, کہتے ہیں کانا یقول فی ھذا الحدیث یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا, انسان کی صفت یہ ہوگی کہ صبح مومن تھا تو شام کو کافر ہو جائے گا, شام کو مومن تھا تو صبح کافر ہو جائے گا, ایمان بچانا اس کے لیے مشکل ترین ہوگا اور اس کی کیفیت کیا ہوگی کہ یذبح الرجل محرما لدم اخیه وعرضه وماله ویمسی مستحلا. اللہ صبح تو کہے گا کہ میرے بھائی کی عزت مجھ پہ حرام ہے, حرام ہے جو میں اس کا خون بہاؤں, حرام ہے جو میں اس کا مال چھینوں, اور شام کو خود قتل کرنے کے لیے, مال کو غضب کرنے کے لیے, عزتوں کو اچھالنے کے لیے میدان میں کھڑا ہوگا. یہ وہی ہوگا جو صبح کہتا تھا کہ میں کسی کی عزتوں کو نہیں اچھالوں گا, کسی کے مال کو قبض نہیں کروں گا, کسی خون کو حلال نہیں سمجھوں گا, وہی شخص شام کے وقت میں خون بھی کرے گا, مال بھی چھینے گا, عزتوں کو بھی نیلام کرے گا. یہ قیامت کی سب سے بڑی علامت ہوگی جب اس طرح کے معاملات ہو جائیں کہ صبح کچھ اور رات کچھ, رات کو کہتا ہے مومن ہوں صبح کہتا ہے مومن نہیں ہوں, رات کو کہتا ہے یہ میرا بھائی ہے صبح کہتا ہے یہ دشمن ہے, رات کو کہتا ہے کہ میرا معاہدہ ہو گیا صبح کہتا ہے میں نہیں مانتا, رات کو اپنے بھائی کی اتنی بڑی بڑی حمایت اور نصرت میں باتیں کرتا ہے, صبح اٹھ کے اس کے قتل کے احکامات جاری کرتا ہے. جب یہ معاملہ ہونے لگے تو سمجھ لینا کہ اب قیامت آئی ہی آئی, اب قیامت کو آنے سے کوئی نہیں روک سکتا. سنن ابن ماجہ کی صحیح درجے کی روایت ہے جناب ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان بین یدیہ ساء لحرجا, قال قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما الحرج قال القتل, فقال بعض المسلمین یا رسول اللہ انا نقتل الان فی العام الواحد من المشرکین کذا وکذا, فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیس بقتل المشرکین ولكن یقتل بعضکم بعضا حتی یقتل الرجل جاره وابن عمه وذا قرابته. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت سے پہلے حرج ہوگا, لوگوں نے کہا جی حرج کیا ہے, فرمایا خوب قتل و غارت گری ہوگی. صحابہ اکرام تو سیدھے سادھے ایمان والے تھے, انہوں نے کہا جی مشرکوں کو قتل کریں گے نا, یہی مطلب ہوا کافروں کو قتل کریں گے, کہا یہ مطلب نہیں ہوا,
مشرق اور کافروں کی بات کہاں، لوگ کس کو قتل کریں گے، پتہ ہے کس کو قتل کریں گے؟ فرمایا کہ لوگ مشرکوں کو قتل نہیں کریں گے، کافروں کو قتل نہیں کریں گے، آپس میں ایک دوسرے کو ماریں گے۔ انسان اپنے پڑوسیوں کو قتل کرے گا، اپنے چچا زاد کو قتل کرے گا، اپنے ماموزاد خالہ زاد کو قتل کرے گا اور کہے گا کہ میں حق پہ ہوں، مجھے قتل کرنا بنتا تھا۔ اپنے خاندان کے لوگوں کو اپنے ہاتھوں سے قتل کرے گا اور اس کو قتل نہیں سمجھے گا۔ کافر اور مشرکین کی بات تو جانے دو، مسلمان مسلمان کے خون کا پیاسا ہو جائے گا صرف اپنی مطلب کو پورا کرنے کے لیے۔ اس کے رشتہ داروں کو قتل کرنا مباح قرار دے گا اور اپنے خاندان والوں کو اپنی مرضی کے مطابق چلانے کا خواہاں ہو جائے گا۔ اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، مسند امام احمد میں ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، انی اخشى علیکم شہوات الغنی فی بطونکم و فروجکم و مذلات الفتن، فرمایا کہ میں تم پہ ڈرتا ہوں کہ کہیں تم اپنے پیٹ کے فتنے میں مبتلا نہ ہو جاؤ۔ پیٹ کا فتنہ کیا ہوتا ہے جی؟ پیٹ کا فتنہ یہ ہے کہ حلال اور حرام کی تمیز ختم کی جائے، جو چاہا جب چاہا جیسے چاہا اس کو استعمال کیا اور کہا حرام حرام کچھ نہیں ہوتا، یہ ملاؤں کے اپنے ڈکوسلے ہیں، یہ تو حلال ہے، اس میں کون سی باتیں حرام ہونے والی، یہ مولویوں نے اپنے تماشے لگائے ہوئے ہیں۔ حلال حرام زاویے طریقے اصول ضوابط سارے کے سارے اٹھا کر تاخ میں رکھ دیے جائے۔ پھر فرمایا کہ وفروجکم، میں تمہاری شرمگاہوں کے فتنے سے بہت ڈرتا، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم شرمگاہوں کے فتنوں میں مبتلا کر دیے جاؤ۔ پیٹ کے فتنے میں ایک چیز حلال حرام کی تمیز نہ ہونا، نمبر دو غیر اللہ کے نام پہ کھانے کو کھانا، نمبر تین جو کچھ دنیا میں چل رہا ہے انسان کہے گا کیا ہوا، میں تو اللہ کا نام لے کے جا رہا ہوں، وہ غیر اللہ کے نام پہ کر رہے تو کیا ہوا، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ نہیں تمہیں فرق پڑتا ہے، یہ تمیز ختم ہو جائے۔ شرمگاہوں کے فتنوں میں سب سے پہلا فتنہ زنا، دوسرا ہم جس پرستی کا ہونا، تیسرا چوپاؤں کے ساتھ انسان کا واقع ہونا، چوہتا اپنی محرمین یا اپنے محرمات جن کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے ان کی عزتوں کو اچھالنا اور اس میں فخر محسوس کرنا۔ فرمایا کہ میں تم پہ ڈرتا ہوں کہیں تم میں یہ نہ نافذ ہو جائے۔ وَمُذِلَّاتِ الْفِتَنِ، اور میں تمہیں گمراہ کرنے والے فتنوں کے بارے میں بہت زیادہ ڈراتا ہوں کہ تم خیال کرنا، ایسا نہ ہو کہ تمہارا ایمان دھرا کا دھرا رہ جائے اور تم ایسے فتنے میں مبتلا ہو کہ پھر تمہارے پاس پلٹنے کے راستے بھی ختم ہو جائیں۔ آج انسان کتنے غلط ذرائعوں کو استعمال کرتا ہے اپنی شہوت زنی کے لیے، برا نہیں سمجھتا، گناہ کر رہا ہے مگر گناہ نہیں سمجھ رہا، بدکاری کو کر رہا ہے مگر بدکاری کو بدکاری نہیں سمجھ رہا۔ تو جب اس طرح کے معاملات ہوں گے تو پھر اللہ زمین کو دھنسائے گا، چہرے کو بگاڑے گا اور فتنوں کو عام کر دے گا، پھر ہر شخص فتنے میں مبتلا ہوگا اور کیفیت دین کی یہ ہوگی کہ یکون بین یدی عصا فتن کا قطع اللیل المظلم یذبح رجل فیہا مومن ویمسی کافر ویمسی مومن ویذبح کافر یبیع اقوام دینہم بغرض الدنیا۔ سنن ترمذی کی صحیح درجے کی روایت ہے، فرمایا کہ دنیا کے خاطر اپنے دین کا ایسا سودا کرے گا کہ زندگی بھر برا بھلا کا اعتراف اس کو کرنے والا بن جائے گا، کہے گا جی دنیا کی ضرورت ہے، لوگوں کی ضرورت ہے، وقت کی ضرورت ہے۔ تو آپ جس چیز کو حرام کہتے تھے نصوص کے روح سے، اس کا کیا ہوگا؟ وہ جی بس وہ تو حرام ہے مگر وقت کی ضرورت ہے کہ ہم اس کو حلال قرار دیں۔ فرمایا کہ اپنی دنیا کی غرض کے لیے دین کا سودا کر دیں، دین کو بیچ دیں۔ دین کو بیچنا یہ نہیں ہے کہ آپ باقاعدہ دین کے چیزوں کو بیچنے والے بنیں گے، دین کا بیچنا یہ ہے کہ دنیا کے مفادات کے تحت
آپ آخرت کے مفادات کو بھول جائیں، ہر اس چیز کو حلال قرار دے دیں گے جو آپ کے منہ سے نکلتا تھا کہ حرام ہے، قرآن میں حرام تھا، حدیث میں حرام تھا، فقہ میں حرام تھا، ہر شے میں حرام تھا، آپ خود پڑھتے پڑھاتے تھے، کہتے تھے، سنتے سناتے تھے کہ حرام ہے، اب آپ کہیں گے وقت کی ضرورت ہے، فتنے کا دور ہے، مجبوریاں ہیں، حالات کا تقاضا ہے، لہذا ہم اس کو حلال تو نہیں کہیں گے مگر ہم اس پر عمل پیرا ہو جائیں۔ آپ نے کان گھما کے پکڑ لیا، آپ نے دنیا کے مفادات کے لیے اپنے دین کی قربانی دے دی، اللہ رب العالمین اس بات کو پسند نہیں کرتا۔ اگر مفادات کی کوئی حیثیت ہوتی تو خلیفہ عمر مفادات دنیا کو قبول کر لیتے، اللہ کی قسم ہے آدھی دنیا پہ حکمرانی کرنے والا امیر المومنین پھٹے ہوئے کپڑے اس لیے پہنتا تھا کہ مجھے اللہ کے یہاں جا کے جواب دینا ہے۔ خلیفہ تو بلا فصل ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اپنی بیٹی ام المومنین عائشہ کو آخری وقت میں وصیت کر رہا ہے کہ میرے لیے نئے کفن کے کپڑے نہیں خریدنا، یہ مسلمان زندہ مسلمانوں کے لیے چھوڑ دینا، انہی چادروں کو دھونا، اسی میں مجھے کفنا دے۔ ام المومنین کہتی ہیں میں رو رہی تھی کہ میرا باپ کیا کہہ رہا ہے، اور میں کہتی ہوں کہ آپ تو امیر المومنین ہیں، فرمایا یہ کفن تو بی بی خون اور پیپ میں مل جانے والا ہے، نئے کپڑے کسی مسلمان کو دے دینا اس کا بھلا ہوگا، زمین میں جانے والوں کو نئے اور پرانے سے کیا مطلب، یہی ہمیں دے دینا۔ آپ سوچئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے اختیار ہونے کے باوجود دنیا کے مفادات کو ترجیح نہیں دی۔ گھر کا پورا سامان دینے والے ابو بکر، گھر میں ذرا سی شیرنی کیا پک گئی کہ بیت المال سے اپنا وظیفہ کم کروایا کہ لوگوں کے پاس کھانے کے لیے پیسے نہیں اور ہم شیرنی کیسے کھا سکتے، اللہ کے ہاں جا کے کیسے جواب دوں۔ یہ عمل ہوتا ہے تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قربتیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمتیں اترتی ہیں، اور جب حال یہ ہو کہ حکمران کہے کہ میں تو حکمران ہوں اور یہ عوام تو کل انعام ہیں، یہ تو چوپائے ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں، تو پھر اللہ کے ہاں جا کے جو جواب دہی ہوگی اللہ اس میں سب کے لیے آسانی کرے، کیونکہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کس کس طرح سے کیا کیا بات کرے گا۔ اسی طرح امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ لا یاتی علی الناس زمان لا یبالی المرء ما اخذ منہ ام من حلال ام من حرام، آدمی کو کوئی فکر فکر نہیں ہوگی۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں ایک وقت ایسا آئے گا رسول اللہ کی احادیث کی روشنی میں کہ آدمی پرواہ نہیں کرے گا کہ حلال طریقے سے کما رہا ہوں حرام طریقے سے کما رہا ہوں، وہ کہے گا بھائی میرا الو سیدھا ہو جائے، میرا دھندا چلے، میرا کاروبار چلے، حالات بہت نازک ہیں، میں تو پرواہ نہیں کروں گا، بس میری دکان چلے، میرا کام چلے، بھاڑ میں جائیں سارے لوگ، چاہے حلال ہو حرام ہو مجھے نہیں پتا۔ جب لوگ اس زاویے پہ آ جائیں تو سمجھ لینا کہ فتنے اترنا شروع ہو، پھر فتنے نہیں رکیں، پھر کبھی فتنے نہیں رکیں، ہر ایک شخص کی آزمائش شروع ہو جائے، جس جگہ جہاں جیسے ہوگا وہ پھنس جائے، اب نکلنے کے لیے چاہے گا مگر نکلے گا نہیں۔ امام مسلم رحمہ اللہ جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث لاتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صنفان من آل النار لم اراہما قوم معہم سیات کاذناب البقر یضربون بها الناس ونساء کاسیات عاریات ممیلات مائلات رؤوسهن کاسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وريحها لا يوجد من مسيرة كذا وكذا۔ فرمایا کہ بھائی جہنم میں جانے والی دو قسم کی ایسی مخلوق ہے جو میں نے ابھی تک نہیں دیکھی، جتنا خطرناک عذاب انہیں ہوگا اتنا خطرناک کسی اور کو نہیں ہوگا۔ ان میں سے ایک مخلوق وہ ہے جو بیلوں کی دموں کی طرح ہاتھوں میں کوڑے رکھیں گے اور اپنی رعایا کو اس سے ہانکیں گے، ان کا مقصود یہ ہوگا کہ ہمارا نفع ہو، ہماری مملکت چلے، عوام بھاڑ میں جائیں، ان سے ٹیکس کی وصولی کرو، ان سے پیسہ نکلوا، ان کو کمانے کی طاقت ہو نہ ہو، ان کو سانس لینے کے لیے موقع ملے نہ ملے،
ان کے پاس روزی ہو نہ ہو ان کا جینا مرنا محال کر دو اور ان سے پیسہ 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 طلب کرو اس طرح ان کو ہانکو اتنا پریشان کر دو کہ یہ سوچنے صلاحیت کی صلاحیت سے محروم ہو جائیں جو ہم کہیں توان و کرہن ماننے پہ مجبور کر دیے جائیں فرمایا اس مخلوق کو میں نے جہنم میں ایسے عذاب میں دیکھا ہے کہ اس جیسا عذاب کسی اور کو نہیں دیکھا یہ اپنی رعایا کو ہانکنے والے اور اپنے اشاروں پہ نچانے والے اور ان سے اپنی ضروریات کو طلب کرنے والے دوسری مخلوق وہ لوگ ہیں جن کا تعلق صنف نازک سے ہے خواتین ہیں کپڑے پہننے کے باوجود ایسی ہوں گی کہ بے لباس کپڑے تو پہنیں گی جسم نظر آئے گا چھپانے کی چیزیں ظاہر ہو جائیں گی ظاہر کرنے کی چیزیں چھپ جائیں گی کوئی عورت اس کو برا نہیں سمجھے گی کہے گی بھائی اس میں کیا حرج ہے اگر میں نے فلان اور فلان ڈیزائنر کے کپڑے پہن لیے تو اب اس میں بھی مولویوں کو تکلیف ہو گئی خود جو چاہے پہن لیں خود جو چاہے برانڈ یوز کریں اگر ہم نے ڈیزائنر یوز کر لیا تو کیا ہوا آپ کو ڈیزائنر کے ڈریسز پہننے میں حرج نہیں ہے بے حیائی کے کرنے میں حرج ہے جسم کے اعضاء کو ظاہر کرنے میں حرج ہے ایسا لباس پہننے میں حرج ہے جو لباس پہننے کے باوجود جسم کے خد و خال اس طرح ظاہر ہو جائیں جیسے بے لباسی میں ہوتے ہیں اس لباس کو پہننے میں حرج ہے فرمایا لباس پہننے کے باوجود بے لباس ہوں گی اس بے لباسی کی وجہ سے مردوں کو بہکائیں گی چاہے راضی ہوں یا نہ ہوں جب مرد دیکھیں گے تو ان کے پیچھے لگیں گے خود بھی بہک جائیں گی اور دوسروں کو بھی بہکانے والی بن جائے اور سروں کو اس طرح بنا بنا کے چلیں گی کہ لوگوں کی توجہ کا مرکوز ہو جائیں گی جیسے بختی اونٹ ہوتے ہیں کہ جب وہ چلتا ہے تو جھوم جھوم کے چلتا ہے ایسی عورتیں جنت میں نہ جا سکیں گی نہ جنت کی خوشبو محسوس کر سکیں گی جبکہ جنت کی خوشبو اتنی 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 دور سے آتی ہے ایک روایت میں 40 سال دور سے محسوس ہوتی ہے یہ خواتین وہ جنت کی خوشبو بھی محسوس نہ کر سکیں یہ سب اس لیے ہوگا کہ لا تقوم الساعة حتى يبعث الدجالون الكذابون قريبا من 30 كلهم يزعم انه رسول الله صحیح مسلم کی ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ ایسے جھوٹے لوگ آئیں گے لوگ ان جھوٹوں کو اپنا مذہبی پیشوا بنا لیں کوئی ضربے لگوا رہا ہوگا کوئی اپنے طواف کروا رہا ہوگا کوئی چپ چلے کٹوا رہا ہوگا کوئی فضول حرکات کروا رہا ہوگا کوئی موم بتیاں اگربتیاں جلانے کے لیے دے رہا ہوگا کوئی بتیاں جلا جلا کے سونگنے کے لیے دے رہا ہوگا کوئی شعاؤں سے نعوذ باللہ اللہ کا دیدار کرا رہا ہوگا لوگوں کی نوعیت یہ ہوگی کہ لوگ انتہائی جھوٹے قسم کے لوگوں کو اپنا پیشوا منائیں گے اتنے جھوٹے ہوں گے اتنے مکر اور فریب کے اندر لوگوں کو داخل کرنے والے ہوں گے کہ ان کو فرمایا کہ یہ دجالون الکذابون دجال اور کذاب ہوں گے یہ جو لوگوں کے اندر دعویٰ کر دیں گے اور لوگ ان کو رسول اللہ کا درجہ دے بیٹھیں گے اور یہ لوگوں کی ہلاکت کا ذریعہ بنیں گے یہ جتنے بھی ہوں گے یہ کیا کریں گے یکذبو علی اللہ و رسولہ جو مذہبی رہنما اللہ کی بات کے خلاف بات کہہ دے رسول اللہ کی بات کے خلاف صلی اللہ علیہ وسلم بات کہہ دے سمجھ لیں کہ وہ مذہبی رہنما صحیح ہے چاہے وہ دنیا میں کوئی ہی کیوں نہ ہو آج یہ نہیں دیکھا جاتا اللہ کیا کہتا ہے رسول اللہ کیا کہتے ہیں آج یہ دیکھا جاتا ہے کہ ہماری پالیسیز کیا ہے پالیسیز کو فالو اپ کرنے کے لیے قرآن کو چھوڑ دیا جاتا ہے حدیث کو چھوڑ دیا جاتا ہے اپنی مرضی کی چاہتوں کے مطابق اپنی مرضی کے فیصلے نافذ کیے جاتے ہیں کہ ہماری مرضی یہ ہے اللہ کہتا ہے تو کہتا رہے رسول اللہ کہتا ہے تو کہتا رہے جب مر جائیں گے جب کی جب دیکھیں گے ابھی تو ہم اپنی مرضی چلائیں فرمایا کہ جب یہ معاملہ ہو جائے تو تم اللہ سے ڈر جاؤ اور قیامت کا انتظار کرو آج بھی ایسا ہوتا ہے لوگ اپنی مرضی اور اپنے تئیں کے جوابات چاہتے ہیں ہر کوئی چاہتا ہے کہ مجھے میری مرضی کا میری چاہت کے مطابق میرا معاملہ حل ہو چاہے قرآن کچھ کہے حدیث کچھ کہے بس جو میں چاہتا ہوں وہ ہو تو میرے بھائی جب یہ ہوگا تو پھر اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمت سے ہم سب نکل جائیں گے اسی لیے فرمایا کہ
تیس سے بھی اوپر لوگ آئیں گے جو مختلف مختلف ذریعوں میں دعوے کرتے رہیں گے. آپ دیکھیں ہر تھوڑے دن بعد ایک آدمی آتا ہے وہ مہدی ہونے کا دعویٰ کر دیتا ہے, کبھی کوئی دعویٰ کر دیتا ہے کبھی کوئی دعویٰ کر دیتا ہے, سر سے پیر تک جھوٹ, صبح سے لے کے رات تک جھوٹ, مگر وہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں مہدی ہوں, وہ دعویٰ کرتا ہے میں سچا ہوں. لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہماری طرف آ جاؤ, ہماری بات مانو. اللہ سبحانہ وتعالی ان تمام باتوں کو ڈینائی کرتا ہے اور اللہ سبحانہ وتعالی ان تمام باتوں کو رد کر دیتا ہے. پھر جب ان چیزوں کو رد کر دیا جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی ان کے اوپر مختلف آزمائشوں کو بچا لیتا ہے. لیکن جب لوگ نہیں بچتے تو اللہ ان کے اوپر حکمران بھیجتا ہے. کون سے حکمران بھیجتا ہے؟ مسند بزار کی صحیح روایت فرمایا کہ انی اخاف علی امتی الا الائمۃ المضلین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اپنی امت کے بارے میں گمراہ کرنے والے حکمرانوں سے بہت ڈرتا ہوں جو صبح شام لوگوں کو گمراہ کریں گے. وَإِذَا فُزِعَ السَّيْفُ فِي أُمَّتِي لَا يُرْفَعُ عَنْهُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. یاد رکھنا جب میری امت میں تلوار اٹھ گئی ایک دفعہ پھر قیامت تک وہ نیام میں نہیں جائے گی, یہ سب ایک دوسرے کو مارتے رہیں گے. ایک دفعہ لڑائی شروع ہوئی پھر کبھی ختم نہیں ہو, نسلیں ختم ہو جائیں گی لڑائی ختم نہیں ہو. یہ ظالم حکمران ظلم کرتے رہیں گے اور لوگ آپس میں کٹتے مرتے رہیں گے. اور پھر کیا ہوگا, کون لوگ آئیں گے؟ حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح مسلم میں روایت ہے, فرمایا کہ ان کنا بشر فجاءنا اللہ بخیر فنحن فیہ فہل من وراء ھذا الخیر شر؟ قال نعم. حذیفہ کہنے لگے اللہ کے نبی سے میں نے سوال کیا کہ ہم شر میں تھے, اللہ میں خیر میں لایا, کیا اس کے بعد دوبارہ شر تو نہیں آئے گا؟ کہا کیوں نہیں آئے گا بھائی, ضرور آئے گا. وہل وراء ذلک شر خیر؟ میں نے سوال کیا کہ پھر جو برائی آنے والی ہے اس کے بعد کبھی خیر آئے گی؟ فرمایا نعم, ہاں بالکل آئے گی. قلت هل وراء ذلك الخير شر؟ کیا اس بھلائی کے بعد دوبارہ شر آئے گا؟ قال نعم, فرمایا ہاں بالکل ہوگا. کیسا؟ میں نے سوال کیا جی کیسے؟ قال فرمایا تكون بعدي ائمة لا يهدون بهدايا ولا يسن بسنتي وسيقوم فيهم رجال قلوبهم قلوب الشياطين في جسمان الإنس. فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بعد ایسے لوگ حاکم بن جائیں گے جو میری ہدایت کے مطابق لوگوں کی رہنمائی نہیں کریں گے. نام رسول اللہ کی ہدایت کا, دین کا, اسلام کا, اور عمل رسول اللہ کے خلاف, اسلام کے خلاف, ہدایت کے خلاف, شریعت کے خلاف, ایمان کے خلاف ہوں گے, یہ ان کی کیفیتیں ہوں گی. اور وہ میری سنت کے علاوہ دوسرے طریقوں پر لوگوں کو چلائیں گے اور اپنے آپ کو مسلمان کہیں گے. یہ وہ لوگ ہوں گے جن کے دل شیطان کے ہوں گے اور وجود انسان کے ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی نے پوچھا اللہ کے نبی اب میں جب ایسے وقت میں حکما کو پاؤں تو کیا کروں؟ فرمایا تمہاری پیٹ زخمی کرے یا تمہارا مال لے لیں. اگر وہ اپنے آپ کو مسلمان کہیں تو ان کی بات سننا جو دین کے خلاف نہ ہو, اور جو دین کے خلاف ہو اس میں ان کی حمایت اور نصرت سے الگ ہو جائے. میرے بھائی آج ہم کس زاویے میں چلے گئے ہیں ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے, ہم کن زاویوں میں بہہ رہے ہیں ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈرنے والے نہیں بنیں گے تو پھر جو یہ آفتوں کا سلسلہ ہے یہ رکے گا نہیں, یہ بڑھتے بڑھتے ہمارے گھروں میں, ہمارے وجود میں, ہمارے دلوں تک پہنچ جائے گا. لہذا اس کو روکنے کے لیے اللہ کا خوف, اللہ کا ڈر, قیامت پہ یقین اور اللہ کی وحدانیت کو کما حقہ ماننا ضروری ہے تاکہ انسان کامیاب اور کامران ہو جائے. جب انسان کوشش کرے گا تو پھر یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کامیابیاں اور کامرانیاں مل جائیں گی. اللہ سے دعا کرتا ہوں رب العالمین ہم سب کو قیامت آنے سے پہلے پہلے اس کی بھرپور تیاری کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ رب العالمین ہم سب کو اپنی رحمت کے ساتھ سرخرو ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.